अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, प्रोग्राम में हस्बे हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम और शो में हमेशा की तरह मेरा साथ दे रही हैं नाजिया और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। क्यों अब नजरें क्यों छुपा रहे हो? आज क्या बहाना है तुम्हारे पास लेट आने का? यार मैं मुल्तान रोड की तरफ चला गया था, उधर से लेट हो गया हूँ। सारी सड़क बन रही है। तो तुम्हें किसने कहा था तुम मुल्तान रोड की तरफ से आओ? तुम्हें नहीं पता वो कितने अरसे से बन रही है और कितना बुरा हाल है वहां पे? यही तो मैं सोच के दिलेरी से उस तरफ निकल गया था कि 3 साल हो गए उसे बनते हुए, अब बन गई होगी, नवी सड़क होगी। यार मेरा स्कूटर उधर टहल टहल के चलेगा। बर्बाद हुई पड़ी है यार, पत्थर ही पत्थर पड़े हुए हैं। यार देखो इतने अरसे से वो सड़क नहीं इनसे बन रही। मेरा ख्याल है इनके पास बलडोजर नहीं है। पत्थर डाल के फिर ये सोचते रहते हैं कि ऊपर से ट्रैफिक गुजरती रहे 3-4 साल, जब पथरी हो जाएगी तो फिर बजरी डाल देंगे। अच्छा, इस बेचारी मुल्तान रोड का कमाल ये है कि ये एक तो बन नहीं ना रही एक अरसे से, लेकिन एक अरसे से बन भी रही है, मुसलसल ज़ेरे तामीर है। हाँ, बनती रहती है, टूटती रहती है, कुछ शुगल सा लगा हुआ है उधर मेरा ख्याल है। अच्छा, बना के जो चला जाता है और उसके कुछ अरसे बाद ही वो टूट जाती है, तो कोई उनको बुला के नहीं पूछता या उनके पे को केस नहीं करता या उनको कोई अदालत में नहीं लेके जाता कि ये तुमने अभी तो बनाई है, ये क्यों फिर टूट गई है, खुदा के वास्ते। लाहौर की इतनी अहम वो रोड है और उसका इतना बुरा हाल है, वहां पर इतने मतलब तजारती मराकज है, वो कारोबारी मरकज है वहां का, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई अहम रोड नहीं, वो उधर को बड़ा बंदा नहीं रहता। किसकी गड्डी हूटर वाले स्कूटर के मगर नहीं उधर जाती, उधर सारे अजीजी रहते हैं, इसलिए वो नहीं बनते। और एक ये भी वजह, और दूसरी वजह ये है कि मुल्तान रोड या इस तरह के जो छोटे मोटे प्रोजेक्ट्स होते हैं वो किसी बड़े मेगा प्रोजेक्ट का हिस्सा नहीं होते। किसी 5 नुकाती, 10 नुकाती, 7 नुकाती, यानी सरसब्ज पाकिस्तान, खुशहाल पाकिस्तान, अगर ये किसी बड़े प्रोजेक्ट का हिस्सा हो तो फिर हुक्मरानों को शौक चढ़ता है कि इसको जल्द से जल्द तामीर करवाया जाए ताकि अखबारात में बड़े बड़े इश्तिहारात शाया हों उनकी तस्वीर के साथ और उनको क्रेडिट मिले आने वाले इलेक्शंस के लिए। यार वो जो वजीरिया लग के आगे स्कूटर वाले होते हैं, उनको किसी दिन यार 1,500 रुपया लगा के ना कहें कि वजीरिया को उधर से ले जाओ। वो कैसे ले जाएंगे यार? वजीरिया उसी के पीछे लगा होता है। देखो यार, लाहौर में ही वजीरिया इतना बड़ा हो गया, उसको लाहौर के राह ही नहीं आता। स्कूटर वाले ले लेके फिरते हैं बेचारे। उन्होंने देखना किसी दिन आके के गवर्नर हाउस में घुसा देना। आगे से खोसा साहब ने कहना, भाई जी किधर मेरा घर रहे। मेरा ख्याल है ये सड़क इसलिए नहीं बना रहे कि इनकी वफाक के साथ बनती नहीं है। ये क्या बात हुई? उसका नाम मुल्तान रोड है ना, मुर्शद पाक। अच्छा, मुल्तान। मैं सदके जाऊं अपने मुर्शद के, हाय हाय। सड़क की पन तोड़ की फिक्र में तमाल पानी भूल गया था। सर ठीक है, वो नए नए प्रोजेक्ट्स भी बना रहे हैं, नई स्कीमें भी इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, लेकिन मजा तो तब आएगा जिस अगर पुराने काम कंप्लीट करके नए काम शुरू करें। पिछले प्रोजेक्ट्स का सुन लो कि मुशर्रफ दौर का जो खुशहाल पाकिस्तान प्रोग्राम है उसके 4,850 अभी तक प्रोजेक्ट्स हैं जो नामुकम्मल या अधूरे पड़े हैं और 8 अरब रुपया हम इन पे खर्च ऑलरेडी कर चुके हैं, लेकिन हम नए जो प्रोजेक्ट्स हैं उनके हम फीते काटने चले। और यार ऐसे ही होता है, इन्होंने पिछले प्रोजेक्ट नहीं मुकम्मल करने, पिछले वालों ने उससे पिछले प्रोजेक्ट नहीं थे मुकम्मल किए, उससे पिछले वालों ने उससे पिछले। मैं यादा बता नहीं सकता, प्रोग्राम का टाइम थोड़ा होता है, वरना मुझे बहुत पीछे जाना पड़े और पिछले अंदर से जाके तुम्हें पता है कोई अच्छी खबर नहीं मिलती। ये सारे ऐसे ही करते हैं, ये अपने अपने प्रोजेक्ट इंट्रोड्यूस कराते हैं। यार वैसे ये ऐसे करते क्यों हैं? इनको नए प्रोजेक्ट क्यों लड़ते हैं, पिछले क्यों नहीं मुकम्मल करते? सिर्फ इसलिए कि जो इनके इर्द गिर्द ब्यूरोक्रेट्स का हल्का होता है, खुशामदियों का टोला इनके इर्द गिर्द इकट्ठा रहता है, वो हमारे हुक्मरानों को कान में ये बात कह देता है कि हजूर वाला जब तक आप कोई नया प्रोजेक्ट, कोई मेगा प्रोजेक्ट शुरू नहीं करेंगे ना तो आपको आने वाले जो आइंदा इलेक्शन है उनमें वोट नहीं मिलेंगे। आप जितना मर्जी अच्छा काम कर लें, ये जो इस वक्त प्रेजेंट सिस्टम है इसको आप स्ट्रेंथन करने के लिए जो मर्जी इकदाम कर लें, जब तक आप अपने नाम से कोई प्रोजेक्ट शुरू नहीं करेंगे आपको वोट नहीं मिलेंगे। कोई देख लो, तुम बजाय कोई वजीर रेलवे है
وہ جتنا مرضی ریلوے کے لیے کام کر لے, جب تک کہ وہ اپنے نام سے 3 یا 4 نئی ٹرینوں کا اجرا نہیں کرتا, وہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ ناکام وزیر ہے. اور وہ صرف نئی ٹرینیں شروع کرنے کے چکر میں پرانا جو ریلوے کا سارا سسٹم ہوتا ہے اس کا بیڑا غرق کر دیتا ہے. انہی خیالات کی وجہ سے ہماری ہاکی اور کرکٹ کی ٹیمیں برباد ہو گئی ہیں. ہر بندہ خود گول کر کے نام بنانا چاہتا ہے, بس یہ گول رل کے پوری ٹیم نہیں کھیلنا چاہتے. گول کر رہے ہیں. سارا سرسبز پاکستان, خوشحال پاکستان, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام, پڑھا لکھا پنجاب, صحت مند سندھ, دانش سکولز اور یہ آشیانہ ہاؤسنگ سکیم, اپنی اپنی جگہ یہ ساری سکیمز, پروگرام, پروجیکٹس بہت لاجواب اور شاندار ہوں گے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے, جو سوال اٹھتا ہے وہ یہ کہ کیا آپ پہلے سے جو آپ کا انفراسٹرکچر ہے ہیلتھ کے شعبے میں, تعلیم کے شعبے میں, آپ اس کو ٹھیک کر چکے؟ اگر تو وہ ٹھیک کر چکے ہیں پھر تو ضرور فبیہا, آپ ضرور کریں, آپ ایکسٹرا پیسے خرچ کریں, آپ نئے نئے پروگرام شروع کریں. پہلے کا جو آلریڈی سسٹم موجود ہے اس کا بیڑا غرق ہوتا جا رہا ہے اور آپ تختیاں لگوانے کے شوق میں نئے نئے جو ہے پروگرام شروع کرتے جا رہے ہیں. توبہ استغفار, اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے. یہ صحافی خود سوال اٹھا کے کہہ دیتے ہیں, یہ یہاں بھی یہ سوال اٹھتا ہے. سوال ہے یہ چاچا شہید ہے جڑا خود ہی اٹھ پڑتا ہے بھائی. یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ یہ منصوبہ کو خراب ہو تو وہ نہ بنانا چاہ رہے ہوں. نہیں بالکل نہیں, منصوبوں میں کوئی خرابی نہیں ہوتی یار. منصوبے اپنی جگہ بہت زبردست ہوتے ہیں, وائبل ہوتے ہیں سارے منصوبے, اور ان منصوبوں کو بنانے والے لوگ بھی بہت قابل لائق فائق ہوتے ہیں یار. ورلڈ بینک, IMF میں یہی لوگ, ہمارے پاکستانی بھائی جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں, بڑے بڑے پوری دنیا کو منصوبے بنا کر دیتے ہیں. ان منصوبوں میں کوئی خرابی نہیں ہوتی, ان پر جب عمل درآمد کا معاملہ آتا ہے, درپیش ہوتا ہے, پھر وہاں سے خرابی شروع ہوتی ہے. یہ کہا جاتا ہے کہ ایوب دور میں جو 5 سالہ منصوبہ تھا ہم نے تو اٹھا کے فائلوں میں بند کر کے طاق پہ رکھ دیا تھا, لیکن جو جنوبی کوریا کا صدر تھا اس وقت کا, اس نے ایک اسپیشل ٹیم پاکستان بھیجی تھی اس پروجیکٹ کو, 5 سالہ منصوبے کو اسٹڈی کرنے کے لیے. واپس جا کے اسی جو ڈیلیگیشن تھا اس نے اپنی سفارشات دی تھی, اور انہی سفارشات کی روشنی میں کوریا نے اپنی ترقی کا جو روڈ میپ تھا وہ ترتیب دیا تھا. اور آج دیکھ لو, کہا یہ جاتا ہے کہ اسی 5 سالہ منصوبے کے نتیجے میں جو پاکستان کے لیے بنایا گیا تھا, جو کوریا ہے وہ ترقی کی تمام جو زینے ہیں وہ کتنی تیزی سے اس نے طے کی ہیں. وہاں پہ جو غربت کی شرح ہے وہ صرف 4% ہے, اور خواندگی کی شرح تگڑا تھا. پہلے نہیں تگڑا تھا, یہ غلط فہمی ہے. کوریا تو انتہائی نشیوں کا ملک کہلاتا تھا, وہاں پر تو کوئی سسٹم ہی نہیں ہے, بہت بالکل ہمارے سے خراب حالت تھی کوریا کی. اچھا جی. اور ناقابل یقین مماثلت ہے پاکستان اور کوریا کے حالات میں. یعنی 1979 سے لے کر اب تک کوریا میں 25 وزرائے اعظم آ چکے ہیں. یہ جو ہم سیاسی عدم استحکام کی بات کرتے ہیں, ہم سے زیادہ ہے وہاں پہ. یعنی ایک وزیر اعظم کے حصے میں اوسطاً 1 سال آتا ہے, اور وہاں پر بھی جو 1948 میں آئین بنا تھا بالکل ہماری طرح, یعنی اگلے 11 برسوں کے دوران وہاں پر 7 بڑی ترامیم کے بعد وہاں کے آئین کا حلیہ بگڑ کے رہ گئے. اور جس طرح پاکستان 2 لخت ہوا تھا, کوریا بھی اسی طرح 2 ٹکڑے ہوا تھا. بے پناہ مماثلت ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ ڈٹرمنیشن تھی اس منصوبے پہ عمل کرنے کی, اور اس منصوبے پہ عمل کر کے انہوں نے ترقی کا جو خواب ہے وہ شرمندہ تعبیر کی ہے. تو ہم بھی تو دیکھ لو شرمندہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہ جو ہم آئے روز اپنے یہاں ماشاء اللہ کا رونا روتے رہتے ہیں, کوریا میں بھی 2 دفعہ ماشاء اللہ ہے. یار پاجناد دعا کرو کسی طریقے سے میں حکومت میں آ جاؤں. اللہ رحم کر. تم دیکھنا میں صحیح عوامی مسائل کے منصوبے بناؤں گا. بالکل. یہ جتنے بھی محکمے خسارے میں جا رہے ہیں نا, میں نے ایسے بند کرنے ہیں جیسے بندہ بکواس نہیں بند کرتا. ٹریفک کے مسائل میں نے حل کر دینے ہیں. میں نے 1122 کی جگہ پہ 1234 بنانا ہے, جو بند سکوٹروں اور گاڑیوں کو تکا لگایا کرے گی. ان کو نئے رکشے لے کے دوں گا, اور ان کا میڈیکل چیک اپ ہوگا کہ ان کی کھبی ٹانگ میں یور ہے کہ نہیں. رکشوں پہ بیٹھ کے وہ بند گاڑیوں کو گھر پہنچایا کرے گی. اور اس پروگرام کا نام میں نے رکھنا تکا سٹارٹ پنجاب. یہ دیکھنا میں کیسے خسارے سے نکالتا ہوں. میں نے جائیوں کی چھتوں کے اوپر سٹینڈ لگا کے پیچھے سے پیپ والی سیڑھی چڑھانی ہے. بندے چاڑنے ہیں اوپر, چاڑو اوپر سامان ساتھ چاڑو بندے, رستے میں بھی اتارتے جاؤ. موبائل انکم سکیم میں نے انٹروڈیوس کرانی ہے, جس میں کم از کم 25,000 فقیر بھرتی کروں گا. ان کو کہوں گا جاؤ پتر اپنے لیے بھی مانگ کے لاؤ اور میرے لیے بھی. ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کے بعد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, جس میں پیسوں کے علاوہ یردہ متنجن بھی کافی ملے گا گورنمنٹ کو.